اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم جی دوستو، بھائیوں، بہنوں، بزرگوں، کی حال ہیں سب؟ میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ فتح دین چارپائی میکر میں ایک بار پھر نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں پیش حاضر ہیں۔ دوستو، آج ہم آپ کو چارپائی کی بنائی دکھائیں گے اور آپ کو دکھائیں گے کہ چارپائی کے اندر پھول کس طرح بناتے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی آپ کو کارخانے کا وزٹ کروا رہے ہیں۔ تو تمام دوستوں سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ آپ نے ویڈیو کو سکیپ نہیں کرنا، آپ کو ان شاء اللہ تعالیٰ کارخانے کا وزٹ کروائیں گے، پھر آپ کو چارپائی کی بنائی دکھائیں گے۔ تو یہ ہمارے ملتان کا آڈر ہے، ملک شمشیر صاحب ہیں۔ اس کے بعد یہ ہمارے ناروے کی چارپائی ہیں، تو اور بھی کافی سارے آڈر ہیں۔ یہ موڑ اصل حال سے ہمارے سہیل بھائی ہیں، وہ خود تو یو کے ہوتے ہیں لیکن انہوں نے اپنا مال جو ہے وہ پاکستان میں منگوایا اپنے گھر۔ تو یہ ڈے بیڈ ہمارے لاہور کا ہے، واپڈا ٹاؤن لاہور کا آڈر ہے، کاشف بھائی ہیں۔ تو کافی سارے اور بھی آڈر لگے ہوئے ہیں۔ باقی یہ لان بینچ ہے، یہ ان شاء اللہ تعالیٰ کل ہم یہاں سے بھجوائیں گے، باقی بھی آڈر لگے ہوئے ہیں۔ تو ابھی آپ کو چارپائی کی بنائی دکھاتے ہیں، آپ نے غور سے دیکھ لینا ہے، سمجھ لینا ہے، سیکھ لینا ہے۔ تو یہ جی ہمارا پانچ پھول والا ڈیزائن تیار ہو رہا ہے، یہ بڑا فیمس ڈیزائن ماشاء اللہ ہمارا ہے۔ آپ کو چارپائی کی ڈیٹیل بتا دیتے ہیں، پھر آپ کو اس کی بنائی بھی ساتھ ساتھ دکھا دیتے ہیں۔ چار انچ کا پایا ہے، بازو سے اس کے ککر کے لگے ہوئے ہیں، 75 انچ لمبائی ہے، 40 انچ چوڑائی ہے، پائے کی ہائٹ 23 انچ ہے۔ آپ کو میں پرائس نہیں بتاؤں گا، اس لیے نہیں بتاؤں گا کہ جس دوست کو چاہیے وہ سکتے ہیں، ان شاء اللہ کہ ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ بھیج دیا، آپ کو ان شاء اللہ تعالیٰ اس کی ڈیٹیل بتائی جائے گی۔ اور باقی جو آپ کو چارپائیاں دکھائی ہیں تو اس میں سے بھی جو آپ کو پسند ہے تو اس کا سکرین شاٹ لے کے مجھے بھیج دیں، تاکہ پھر میں آپ کو اس کی ڈیٹیل بتا سکوں۔ باقی سارا مال آرڈر پہ بنتا ہے، ڈلیوری پورے پاکستان کے علاوہ آؤٹ آف کنٹری تک کرتے ہیں۔ تو آپ چارپائی کی بنائی دیکھ لیں، ابھی اس کا یہاں پہ ایک پھول بنے گا، پھر دو پھول اوپر بنیں گے، تو آپ نے غور سے دیکھ لینا ہے، سمجھ لینا ہے۔ باقی بات یہ ہے کہ جن دوستوں نے چارپائی کی بنائی سیکھنی ہے تو وہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو آل پہ کلک کر لیں، ایک پیارا سا کمنٹ کر دیں۔ یوٹیوب پلے لسٹ میں نے بنائی ہوئی، اس پہ کافی سارے وہ بنائی کی ویڈیوز ہیں، اس کے بعد چارپائی کا کڑا کس طرح تیار کرتے ہیں، چارپائی کو کراس کس طرح کرتے ہیں جو ڈاون والی سائڈ ہوتی ہے، اس کے بعد پیڑا، موڑا، لان بینچ، ڈے بیڈ، ایک ایک چیز کی وہ وہاں پہ مختلف ڈیزائن کے حساب سے ان کی وہ بنائی ہے۔ تو آپ نے وہاں سے ان کو غور سے دیکھ لینا، سمجھ لینا، سیکھ لینا، تاکہ آپ نے پھر جو اپنے گھر میں یا کسی شاپ پہ آپ نے چارپائی بنانی ہے تو وہ ہماری جو یوٹیوب کی ویڈیو اس کو آپ نے سیو کر لینا ہے، ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے، تو آپ نے اس کو دیکھ کے باقی چارپائی کی بنائی بنا لینی ہے۔ تو اگر آپ کو ہمارا کام پسند آتا ہے تو اس کو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں، تاکہ دوسرے لوگ بھی ہمارے کام کو جان سکیں۔ جی دوستو، تو آپ نے بنائی کو آپ غور سے دیکھ لینا، سمجھ لینا، سیکھ لینا ہے، تو آپ نے کوئی بھی پوائنٹ مس نہیں کرنا، آپ کو ان شاء اللہ تعالیٰ سمجھ آ جائے گی کہ چارپائی کو کس طرح تیار کرنا ہے۔ Thank you.
चलो आप तोड़ना तो कहते हैं। दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको